खेल क्यों ना थोड़ा छोटा कर, छोटा कर बस। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معظم الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله مختم محترم نشرہ فاؤنڈیشن کے سربراہ جناب جنید مختار صاحب قبلہ مختم محترم عظیم قلمکار معروف شاعر جناب خواجہ رضی حیدر صاحب
سابق ڈائریکٹر قائد اعظم اکیڈمی، محترم جناب سید محمد اسلم غزالی صاحب، روح رواں نشرہ فاؤنڈیشن، محترم جناب سید النبی صاحب، لائق سب تکریم حضرات علماء کرام، مہمانان گرامی، حاضرین مجلس، نہایت ہی مختصر حمد و صلات کے بعد میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید کی ایک بہت ہی مشہور اور معروف آیت مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. قبل اس کے ایک متذکرہ آیت قرآنیہ کے تحت کچھ گفتگو کی جائے، اللہ تبارک و تعالی سے دعا فرمائیں کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ وعلی آلہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے صدقے و طفیل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرمائیں. ہم تمام حاضرین اور شرکاء محفل کو اللہ تبارک و تعالی حق سن کر حق و قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آپ یقیناً ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ مسلسل تقریروں کے باعث میرے آثار، میرا سینہ، میرا گلا، میری آواز جواب دے گئی، لیکن یہ مت سمجھیے کہ سید محمد اسلم صاحب نے میری بیماری کا اعلان کر کے مجھے بٹھا دیا. اگر میری بیماری کا اعلان کرنا تھا تو آخری میں کرتے، ورنہ پہلے ہی سے بیماری کا اعلان ہو جائے تو لوگ مایوس ہو جاتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا گفتگو کریں. لیکن اعلی حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی کے نظریے کے مطابق دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے، اور اس مہینے میں وفات پانے والی چند شخصیتوں کا ذکر نہ کرنا احسان فراموشی ہوگا. لہذا میں اپنے وقت پر آیت کا ترجمہ کروں گا. چونکہ میری آواز کچھ ساتھ نہیں دے رہی، لیکن مجھے امید ہے کہ میری گفتگو آپ سمجھ لیں گے اور سماعت فرمائیں. اس مہینے میں ہم داتا صاحب کا عرس منا رہے ہیں جو سفر کی 20 تاریخ کو 3 دن لاہور میں جاری رہتا ہے. اس کا تذکرہ ہم بعد میں کریں گے. اس مہینے میں ایک شخصیت جن کا وصال سفر میں ہوا وہ حضرت شیخ احمد سرہندی المعروف مجدد الف ثانی، ان کا وصال بھی اسی مہینے میں ہوا، جنہوں نے 43 سال اکبری دور دیکھا اور 20 سال جہانگیر کا دور دیکھا، اور اس کے بعد اسلام کا احیاء اور دین کا احیاء کیا. اور اسی سفر کے مہینے میں 1038 ہجری کو حضرت مجدد صاحب اس دنیا سے گئے. یہ اس زمانے کی بات ہے کہ مطلق العنان اکبر
دین پاک مصطفیٰ کو مٹانا چاہتا تھا اور اس کی جگہ دین الہی کا اجرا کیا۔ چند جملوں میں اس بات کو سمجھ جائیے کہ میں اگر آپ میں سے کسی سے پوچھوں یہ دین الہی یا دین اکبری کیا تھا، کیا اس کے کچھ آپ 8 یا 10 مسائل مجھے بتا سکتے، تو شاید کسی کو بھی یاد نہیں ہوگا کہ دین اکبری کے جزئیات کیا ہے، 8-10 بھی کوئی گنا سکے۔ مگر یہ کتنی عجیب بات ہے کہ جس دین کو وہ مٹانا چاہتا تھا آج بھی وہ دین زندہ ہے اور تا قیام قیامت زندہ رہے گا۔ تو یہ قدرت کی نظر جس کا انتخاب کر لے، اس دور میں اللہ تبارک و تعالی نے 11ویں صدی 10ویں اور 11ویں دو ایسے مرد اہم کا انتخاب کیا، ایک نے میدان مذہب تصنیف اور تالیف میں قدم رکھا، وہ ہیں شیخ محقق شاہ عبدالحق محوی دہلی رحمت اللہ تعالی۔ جس زمانے میں مسلمانوں کی زبان فارسی تھی تو فارسی میں بے بہا جوہر انہوں نے بکھے، مشکار شریف کی شرح فارسی زبان میں کی اور کئی تصانیف ان کی فارسی زبان میں ہیں، اور تصنیف اور تالیف کا کام ساری زندگی کرتے رہے، اور تاریخ کے مطابق ان کا وصال 1052 ہجری میں ہوا۔ دوسری ذات مجدد الف ثانی، جنہوں نے دین کا احیا اور دین کو زندہ کیا، عزیزان گرامی جو بہت بڑا کارنامہ ہے اور قیامت تک ان کا نام زندہ رہے گا۔ ایک بات آپ اپنے دلوں میں راسخ کر لیں کہ جو آدمی اپنے لیے جیتا ہے اس کے انتقال کے بعد 3ویں ہوا 10ویں ہوا 40ویں زیادہ زیادہ برسی پھر لوگ اسے بھول جاتے ہیں، یا دوسرے معنی میں یہ کہا جائے کہ اسے فراموش کر دیتے ہیں، مگر جو مرد مومن دین کی بلندی کے لیے جیتا اللہ تبارک و تعالی اسے بلند کر دیتا، اسے بلند عطا فرماتا۔ سو مجدد الف ثانی علیہ رحمت یزدان انہی شخصیتوں میں سے ہیں کہ جنہوں نے دین کا احیا اور دین کو زندہ کیا۔ ایک اور شخصیت جسے دوسرے تو دوسرے، خود اہل سنت نے بھی بھلا دیا، ان کا تذکرہ کرنا یہ بھی ان کے ساتھ عدل اور انصاف نہ ہوگا۔ محترم حضرات، جس وقت انگریز ہندوستان پر قابض ہو گیا 1799 میں ٹیپو سلطان نے شکست کھائی، اس کے بعد انگریزوں کے مقابلے کا کوئی آدمی نہ تھا۔ بہادر شاہ ظفر ایک کمزور حکمران تھا اور انگریزوں نے بہادر شاہ ظفر سے حکومت چھین لی اور اپنا راج قائم کر دیا، اور اس وقت کے علماء نے انگریزی تہذیب تمدن ان کے شر سے بچنے کے لیے ایک فتویٰ مرتب کیا۔ اس فتوے پر تقریباً 100 کے قریب علماء کے دستخط تھے، انگریزوں کے خلاف فتوی جہاد دیا اور قریہ قریہ، بستی بستی، شہر شہر، ایسی گھمسان کی جنگ ہوئی کہ مسلمان جہاں انگریز کو پکڑتے مارتے، اور انگریز نے، یہ تو آپ جانتے ہیں کہ ہماری تاریخ کا سیاہ ورق ہے کہ ہماری لوگ خریدے اور خریدنے کے بعد مسلمانوں کو بڑی بے دردی سے قتل و غارت کرنے کے بعد مسلمانوں کو شکست دے دی۔ سب سے اول کے جتنے علماء تھے جن کا غیر منقسم ہندوستان میں توتی بولتا تھا، بازاروں میں انہیں کھڑا کر کے پھانسی دی، قتل کیا، جو زندہ بچ گئے انہیں جزائر انڈیمان میں بھیجا جس کو دریائے شور بھی کہا جاتا،
اور جس کو کالا پانی بھی کہا جاتا ہے، جس کو ہم عموماً لوگ جنگ آزادی کہتے ہیں۔ ہمارے محترم خواجہ رضی حیدر صاحب نے اپنی ایک تصنیف میں بڑی اچھی بات کہی کہ جس فتوے پر 100 کے قریب دستخط ہوں وہ تو ہے جنگ آزادی، اور ایک اسماعیل دہلوی اور سید احمد رائے بریلوی جو جنگ لڑے اس کو جہاد آزادی کہا جاتا ہے۔ تو بلا شبہ یہ جہاد آزادی تھا جو علامہ فضل خیر آبادی رحمت اللہ تعالی نے جو جنگ لڑی۔ مختصر واقعہ، ہمیں تو کسی اور شخصیت پر کلام کرنا ہے۔ حضرت علامہ فضل خیر آبادی کو گرفتار کر لیا گیا، اور یہ صرف علماء اہل سنت کا شعار، صحابہ کرام سے آپ دیکھیے تابعین تک، حجاج بن یوسف کو دیکھیے، بڑے بڑے ظالموں کو دیکھیے، علماء حق جنہیں یہ پتا تھا کہ یہ بات اگر ہم کریں گے ہماری گردن پر تلوار چلے گی، مگر انہوں نے موت کو پسند کیا، نعرے حق کو بلند کیا۔ مثال کے طور پر سید بن جبیر، اسماء الرجال میں دیکھیے تو یہ صحابی نہیں بلکہ تابعین، بہت سے لوگوں کو غلط فہمی ہوئی کہ سید بن جبیر شاید یہ صحابی، یہ تابعین، بہت بڑے علم کے مالک کہ جن کا ابھی زندہ رہنا پوری دنیا کے لیے بڑا مفید تھا۔ یہ جب حجاج بن یوسف کے دربار میں آئے، ایک مذاکرہ مکالمہ بہت طویل، صرف ہم اس سے ایک اقتباس لیتے ہیں۔ حجاج نے کہا کہ کیا نام ہے تیرا؟ سعید بن جبیر نے کہا میرا نام سعید بن جبیر ہے۔ حجاج نے ان کی بے ادبی کرتے ہوئے کہا نہیں، تو قصیر بن شقی، قصیر کسرا سے بنا جس کا معنی تو گھٹیا، اور شقی کا مطلب آج میں اردو میں کہتے ہیں یہ آدمی بڑا صفاق، بڑا شقی۔ یہ اس نے ان پہ تنگ کیا، تو حضرت سعید ابن جبیر نے مسکراتے ہوئے کہا حجاج میری اماں تو سے زیادہ میرا نام جانتی ہے، اور اس نے میرا نام سعید بن جبیر رکھا۔ اس کے بعد کہنے لگا کہ یہ تیری شہرت کو میں خاک میں ملا دوں، تو جانتا میں کون؟ جب اس نے بہت زیادہ بکواس کی، سعید بن جبیر نے مسکرا کر کے کہا جس طاقت کا تو بیان کرتا ہے اگر واقعی تجھ میں یہ طاقت ہوتی تو میں تجھے سجدہ نہیں کرتا، اللہ کو سجدہ نہیں کرتا، تجھے سجدہ کرتا، اس لیے کہ یہ تو سب خدائی دعوے دار، تو میں تجھے سجدہ کرتا۔ بڑی ایک لمبی محفل ہونے کے بعد سعید بن جبیر بڑھتے چلے گئے، حجاج بن یوسف نے حکم دیا کہ ان کو قتل کر دیا جائے۔ سعید بن جبیر مسکرا تھا، جس وقت ان کے گردن پر تلوار چلی تو ان کے جسم سے ایسا خون کا فوارہ نکلا کہ سارے دربار میں خون پھیل گیا، لوگوں نے اپنے کپڑے سمیٹ لیے۔ اور روایت میں میں نے پڑھا جو سرکاری طبیب تھے وہ یہ سرگوشی کر رہے تھے کہ آج حجاج نے اس شخص کو قتل کیا ہے کہ جس کے دل میں موت کا ایک ذرہ برابر بھی خوف نہیں تھا۔ وجہ کیا ہے؟ آدمی کو یہ پتا لگ جائے کہ تھوڑی دیر میں میں قتل کر دیا جاؤں، آنکھوں میں پردہ آ جاتا، دھنلاٹ آ جاتی، بدن میں کپ کپی ہو جاتی، خون سر پڑ جاتا ہے۔ لہذا انہوں نے یہ کہا کہ ایسے آدمی کو اس نے قتل کیا ہے جس کو موت کا ایک ذرہ برابر بھی خوف نہیں تھا۔ لیکن سعید بن جبیر نے تلوار ان کے گردن میں لگنے سے پہلے رب کے دربار میں ہاتھ اٹھا کر یہ کہہ دیا اے اللہ تبارک و تعالی، یہ تو مجھے قتل کر رہا لیکن آئندہ تو کسی آدمی کے قتل پر اسے قدرت نہیں دینا۔ یہ دعا مستجاب ہو، ان کے قتل کے بعد ہی حجاج بیمار پڑ گیا، اور سعید بن جبیر کی اس دعا کی ہیبت اس پر ایسی طاری ہوئی کہ سوتے سوتے اڑ جاتا، کہتا سعید بن جبیر میرا انگوٹھا پکڑ کر مجھے ہلا کر کے اٹھا دیتے، خواب میں نظر آتے ڈر کے اٹھتا، اور اپنے درباریوں سے یہ کہتا
کہ سعید بن جبیر نے میرا کیا بگاڑا، بلا وجہ میں نے اسے قتل کیا، اور سعید بن جبیر کے نکلے ہوئے جملے، اے اللہ تعالی آئندہ کسی آدمی کے قتل پر اسے قدرت نہیں دینا، وہ کسی کو قتل نہیں کر پایا اور اسی ہیبت میں مر گیا۔ دیکھا آپ نے نعرے حق بلند کرنے والے علامہ فضل خیر آبادی کو انگریز کی کچہری میں جب پیش کیا گیا، اس انگریز نے کسی زمانے میں علامہ فضل خیر آبادی سے کچھ فارسی پڑھی تھی، جو میں بات کہنا چاہتا ہوں وہ سنیے۔ مقدمہ جب پیش ہوا، کمرے کچہری سے اٹھ کر اندر چیمبر جو ہوتا ہے جج کا، جج وہاں گیا، علامہ فضل خیر آبادی کو بلایا کہ میں نے آپ سے کچھ کتابیں پڑھی، آپ میرے استاد، جب میں بلاؤں گا آپ کو کٹہرے اور فتویٰ دکھاؤں گا، مولانا یہ فتویٰ کس کا ہے؟ صرف آپ اتنا کہہ دیجئے کہ مجھے اس فتوے کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے، میں آپ کو رہا کر دوں۔ علامہ فضل خیر آبادی پر سمجھا کہ میں نے سمجھا لیا۔ جس وقت علامہ کٹہرے میں کھڑے ہوئے، انگریز جج نے کہا مولانا اس فتوے کے بارے میں آپ کچھ جانتے ہیں؟ علامہ فضل خیر آبادی نے کہا یہ فتویٰ میرا لکھا ہوا، دستخط میرے ہیں، مہر میری۔ جج بے بس ہو گیا اور آپ کو جزائر انڈیمان کی سزا مل گئی۔ علامہ فضل خیر آبادی کا وصال سفر کے مہینے میں جزائر انڈیمان میں ہوا، اور بڑی حیرت کی بات دیکھیے کیا ہے، علامہ فضل خیر آبادی کے صاحبزادے جب دیکھا کہ جہاد آزادی سر پڑ گئی، انگریزوں نے مکمل قبضہ کر دیا، اب اس نے ایک آرڈر نکالا کہ کچھ لوگوں کو رہا کر دیا جائے۔ علامہ فضل خیر آبادی کے صاحبزادے علامہ عبدالحق خیر آبادی پروانے رہائی لے کر جزائر انڈیمان پہنچے کہ لیجیے صاحب، چونکہ تحریک دب گئی، اب انگریز نے آزادی کا پروانہ دے دیا۔ مولانا عبدالحق خیر آبادی جزائر انڈیمان پہنچے، قید خانے کے قریب گئے تو کیا دیکھا، ایک نماز جنازہ ہے، کسی کی نماز جنازہ ہونے والی۔ انہوں نے لوگوں سے پوچھا کس کا جنازہ، انہوں نے کہا علامہ فضل خیر آبادی کا آج علی صبح انتقال ہو گیا ہے اور ان کی نماز جنازہ، رب کریم نے انگریزوں کے آزاد کرنے سے پہلے اپنے مرد مومن کو خود ہی آزاد فرما دیا۔ ان کا تعلق بھی سفر کے مہینے سے ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ان تینوں پر رحمت و رضوان کی بارش فرمائے۔ اب آئیے حضرت داتا گنبش علی حجویری، ان کا وصال سفر کے مہینے میں نہیں ہوا، ابتدائی معلومات آپ کے ذہن میں میں بٹھاتا ہوں۔ ان کا وصال ہوا 9 یا 10 محرم، ایک عرصے تک آج سے 30 سال یا 25 سال پہلے داتا صاحب کا عرس 10 محرم شریفی کو ہوتا تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ 10 محرم کو شیعہ حضرات کا بھی جلوس ہوتا، ماتمی جلوس، تازیے وغیرہ وغیرہ۔ آپ سیاسی تقریب نہیں کر رہا، آپ نے اس در محرم میں ملاحظہ فرمایا، کیا کچھ نہیں ہوا، کیا کچھ ہوا، 4000 دکانیں جلی، کتنے لوگ جاں بحق ہوئے، کتنے لوگ مرے، یہ سب آپ نے دیکھ لی۔ اسی قسم کا ایک بہت بڑا انتشار لاہور میں ہوا۔ لاہور میں ہونے کے بعد داتا صاحب کے متولی چند زی وقار ارباب حل و عقد، انہوں نے میٹنگ کی، اور میٹنگ کرنے کے بعد یہ کہا اور یہ فیصلہ کیا، جس نے سب سے اتفاق کیا، کہ آئندہ ہم داتا صاحب کا عرس 10 محرم کو نہیں کریں گے، بلکہ 40ویں کے دن ان کا عرس منایا جائے۔ یوں حضرت داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کا عرس جو ہے وہ 20 صفر کو عزیزان گرامی منعقد ہوتا ہے، اور مختصر فاتحہ 9-10 تاریخ کو مزار شریف پر ہوتی ہے، لیکن اصل عرس کی تقریب جو ہے وہ 20 صفر سے شروع ہو کر 3 دن عزیزان گرامی رہتی۔ اگر آپ جیسا کہ سفر کا مہینہ ہے، آپ جائیں، ایک جماعت کے متعلق بہت مشہور ہے کہ تبلیغی جماعت رائے ون
ساری دنیا میں ایڈورٹائز کر کے کہا جاتا ہے کہ 20 لاکھ کا یا 25 لاکھ کا مجمع ہوتا ہے, اور آپ داتا صاحب کے عرس میں دیکھیے بن بلائے جس دن عرس ہوتا ہے 30-35 لاکھ سے کم آدمی لاہور میں نہیں ہوتا. یہ کتنا کرم, بن بلائے لوگ آتے ہیں اور داتا صاحب کے عرس میں, اس سے بڑھ کر کوئی تبلیغی اجتماع عزیزان گرامی لاہور میں نہیں ہوتا. مجھ سے پوچھے تو میں یہ کہوں گا, خدا نہ خواستہ کوئی صاحب اپنی حوصلہ شکنی یا دل شکنی کا فتویٰ مت لگائیے, حج کے بعد اگر کوئی سب سے بڑا اجتماع ہوتا وہ حضرت داتا گنبش علی حجویری کے عرس میں لاہور میں ہوتا. ہاں اب لاہور پورا کھچا کھچ لوگوں سے بھرا ہوا ہوتا ہے اور ہر شخص اپنا دامن پسارے حضور داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کی بھیک کا متمنی ہوتا ہے. اب آئیے جو آیت میں نے پڑھی قدرے اس کی وضاحت کرنے کے بعد ہم کچھ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ اور کچھ ضروری معاملات پر گفتگو کرتے. فرما گیا یوری دون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم, لوگ ارادہ رکھتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے پھوکوں سے بجھا دیں, مگر واللہ متم نورہ, اللہ تبارک و تعالی اپنے نور کا اتمام فرمائے گا اور اس کو تمام فرمائے گا. ولو کرہل کافروں, اگرچہ یہ بات کافروں کو بری لگے مگر اللہ تبارک و تعالی اتمام نور فرمائے گا. اس کی ایک تفسیر یہ کی گئی یوری دونا لیطفئوا نور اللہ بے افواہہم, ایک تفسیر یہ کی گئی کہ کفار اور مشرکین نبی کریم علیہ السلام کو قتل کرنا چاہتے ہیں مگر اللہ تبارک و تعالی نے پیارے مصطفیٰ کی ایسی حفاظت فرمائی کہ کسی شخص کو حضور علیہ السلام کو قتل کرنے پر قدرت ہی نہیں, کوئی شخص حضور کو قتل نہیں کر سکتا تھا کیونکہ واللہ متم نور, اس نور کا اتمام اللہ تبارک و تعالی فرمائے گا. ولو کرہل کافرون, اگرچہ یہ بات کافروں کو بری لگے. اب آئیے نبی پاک صاحب لولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے, صحابہ کرام علی رضوان نے دین کی آبیاری, مذہب کی آبیاری, اس کے بعد علماء اور مجتہدین کا دور آیا, انہوں نے دین کو سنبھالا اور دین کی آبیاری, اس کے بعد ان کے شاگردوں کا سلسلہ, پھر اس کے بعد ان کے شاگردوں کا سلسلہ, یہ تا قیام قیامت جاری رہے گا. عزیزان گرامی, اکابر صحابہ کرام, تابعین, مجتہدین, ان سب سے خوشاچی, ان سے فیض لینے والے لوگ دین کی آبیاری کرتے رہے, انہی میں سے ایک مرد آہان حضور داتا گنبش علی حجویری رحمت اللہ تعالی علیہ کہ جنہوں نے دین کی آبیاری کی, دین کا احیا اور دین کو زندہ کیا. محققین اس معاملے میں الجھ گئے کہ داتا صاحب کی پیدائش کا سن کیا ہے, اور یہ آپ کے ذہن میں رہے کہ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کی زندگی کو سمجھنے کے لیے صرف اور صرف اس کا ماخذ اور مرجع صرف کشف المحجوب ہے. بعض کتابیں محققین نے کہا ان کی طرف منسوب کر دی گئیں اور یہ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کی کتابیں نہیں, کچھ لوگوں نے چوری کر لی, اپنے نام ڈال کر کے شایع کر دیا. تو ان کی زندگی کا سمجھنے کا ایک ہی ہمارے پاس ذریعہ ہے جو کشف المحجوب ہے, جو ایک آپ کے مرید کے سوال کرنے پر حضور داتا صاحب نے اس کتاب کو تصنیف فرمایا. اسی کشف المحجوب کے قرائن سے لگتا ہے کبھی داتا صاحب اپنے آپ کو غزنی لکھتے ہیں, کبھی جلابی لکھتے ہیں, کبھی حجویری لکھتے ہیں, اور حجویر کا تلفظ حجویر سے بھی کیا گیا. بعض لوگوں نے کہا کہ اصل تلفظ جو ہے یہ حجویر ہے. محققین کی رائے یہ ہے یہ غزنی کی دو بستیاں تھیں, ایک کا نام حجویر ہے, ایک کا نام جلاب. غالباً جلاب یہ آپ کا سسران رہا ہوگا اور حجویر جو ہے یہ آپ کے والدین کا مقام تھا, اور یہ غزنی کے دو شہر تھے, لہذا کبھی وہ اپنے نام کے ساتھ جلابی بھی لکھ دیتے ہیں, کبھی حجویری لکھتے ہیں, اور کبھی
غزنوی بھی لکھ دیتے ہیں. اب آئیے, لوگوں نے تحقیق کرنے کے بعد آپ کا سنِ ولادت 400 بیان کیا. ایک اندازے کے مطابق 2-4 سر کم و بیش یہ کیا. بعضوں نے کہا 400 سے پہلے آپ کی ولادت ہوئی, اس لیے کہ بعض حوالوں سے پتہ لگتا ہے کہ حضرت محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ کے دربار میں کبھی کبھی داتا صاحب تشریف لے جاتے تھے. اب محمود غزنوی کا دور دیکھیں تو اس سے پتہ لگتا ہے شاید داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کی ولادت 400 سے پہلے. ایک بات ذہن میں رہے, ہر زمانے میں دو قسم کے علماء رہتے ہیں, ایک علماء سو, ایک علماء حق. اکابر علماء جو دربار سے وابستہ ہوتے ہیں یا ان کے یہاں جاتے ہیں تو یہ اس زمانے کے بادشاہوں کا قبلہ درست کرنے کے لیے جاتے ہیں, ان سے نظرانہ لینے نہیں جاتے, صرف پیسے یا زمین لینے نہیں جاتے بلکہ ان کا قبلہ درست کرنے کے لیے جاتے ہیں. اور یہ بھی دین کی ایک بہت بڑی خدمت ہے کہ بادشاہ مسلم بادشاہ برگشتہ ہو جائے تو آپ نے دیکھا دور اکبری میں اکبر بادشاہ جب برگشتہ ہوا تو دین کا کتنا نقصان ہوا. تو بعض اکابر علماء دربار شاہی سے اس نیک نیتی کے ساتھ جاتے ہیں تاکہ بادشاہوں کا قبلہ درست کیا جائے. مجھے ایک حوالہ یاد آیا, عباسی سلطنت کا بادشاہ, عرف میں اس کو امیر المومنین ہی کہتے ہیں, ابو جعفر منصور, اس کی خدمت میں 3-4 صوفیوں نے اذن باریابی میں کہ ہم ان کے دربار میں جانا چاہتے ہیں اور ان سے ملنا چاہتے ہیں. یہ صوفیاء کرام آج تک دربار میں نہیں گئے. ابو جعفر منصور یہ سمجھا فوراً انہیں آنے دو, اس لیے کہ آنے کے بعد یہ مجھ سے مکان مانگیں گے, یہ کہیں کہ ہم مقروض ہو گئے, اللہ اللہ کرتے ہوئے کوئی روزی ذریعے معاش نہیں, کوئی درو درہم دینار مانگیں گے, کوئی کچھ مانگے کوئی کچھ مانگے گا, تو میں ایسا کروں گا کہ ان کو وہ ساری دولت فراہم کر کے ان کا منہ بند کر دوں گا تاکہ میرے خلاف کوئی کام نہ کر پائیں. کا فوراً آنے دو. کوئی 4-5 صوفی دربار میں آیا اور دربار میں آنے کے بعد ابو جعفر منصور کو سلام کیا, انہیں کہا کہو کیا حاجت. کہا ہماری کوئی حاجت نہیں ہے, ہم تو صرف تجھے یہ باور کرانے کے لیے آئے ہیں کہ ابو جعفر منصور دنیا تو نے بہت کما لی, کچھ دین بھی کما لے, کچھ آخرت کو بھی کما لے, بس یہ پیغام دے کر وہ دربار سے چلے گئے. تو آپ نے دیکھا اولیاء اور علماء جب دربار سے وابستہ ہوتے ہیں تو بادشاہوں کا قبلہ درست کرنے کے لیے جاتے ہیں, درہم اور دینار کے لیے عزیزان گرامی نہیں جاتے. چلیے اگر یہ پتا بھی لگ جائے کہ حضرت داتا صاحب محمود غزنوی کے دربار میں جاتے, اس کا قبلہ درست کرنے کے لیے جاتے تھے اور اس سے کوئی نظرانہ یا پیسہ لینے کے لیے نہیں جاتے. غرض حضرت داتا صاحب ایک سیاح تھے, دنیا بھر کی سیاحت کرنے کے بعد لاہور تشریف لائے. ایک انداز آئے کہ جب آپ لاہور تشریف لائے سلطان محمود غزنوی تو پہلے سے انتقال کر گئے, اس وقت ان کا جانشین جو تھا وہ سلطان مسعود تھا, اس کی حکومت میں آپ لاہور تشریف لائے اور وہ اپنے باپ کی طریقے سے مضبوط حکمران نہ تھا, اس کی اسی باپ کی طرح صوفیہ علماء اولیاء سے کوئی زیادہ وابستگی وہ نہیں رکھتا تھا. حالات میں تو لوگوں نے کچھ بھی لکھا اس سے ہم قطع نظر کر کے اس دور میں داتا صاحب رحمت اللہ علیہ لاہور آئے. سلطان محمود غزنوی تو ایک مثالی بادشاہ تھا جن کے تذکرے پر مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے کئی صفات لکھے ہیں, اس کا عدل, اس کا انصاف وغیرہ, اس پر جناب بہت کچھ مولانا روم نے لکھا. اس سے اندازہ لگائیے کہ سلطان محمود غزنوی یہ کیسی عزیزان گرامی شخصیت ہوگا. چلیے اب تاریخ سے پتہ لگتا ہے کہ لاہور بھی فتح ہو گیا, افغانستان سے لوگ آئے, کہاں تک پہنچ گئے, ہندوستان تک پہنچ گئے, ہندوستان کو فتح کر لیا. لاہور میں انہوں نے زمین تو فتح کر لی, وہاں کے انسانوں کو تو فتح کر لیا,
داتا صاحب نے کیا کیا؟ یقین جانیے کہ داتا صاحب نے آن کر لوگوں کے دلوں کو فتح کیا، لوگوں کے دلوں پر عزیزان گرامی حکمرانی کی، اور دین کا جذبہ ان کے دل میں داتا صاحب رحمت اللہ علیہ نے راسخ کیا. اور آج کشف المحجوب جو آپ کی ایک واحد کتاب اس دور میں زندہ ہے، اس کا تعجب کریں گے آپ، انگریزی میں اس کا ترجمہ ہوا، روسی زبان میں اس کا ترجمہ ہوا، اور انگریزوں نے بے انتہا تحقیق کی. بلکہ آپ کو تعجب ہوگا کہ جتنی تحقیق مسلمانوں نے داتا صاحب کی نہیں کی، انگریزوں نے اس سے زیادہ کہیں تحقیق کی، اور دنیا بھر میں چھان مار کر اصل نسخہ بھی دریافت کر لیا کشف المحجوب کا، جو داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کا فارسی میں ہے. بہت کچھ کوشش کی اور بہت کچھ جستگو کی. اب آئیے کشف المحجوب جو آج ہمارے سامنے ہے اور آج ہم آپ پڑھتے ہیں، اس کا اردو میں ترجمہ اگر آپ کو پڑھنا ہو تو حضرت علامہ ابو الحسن صاحب رحمت اللہ تعالی، جو اپنے زمانے کے بہت بڑے مفسر، بہت بڑے امام اور بے نظیر قسم کے شیخ الحدیث تھے، ان کا ترجمہ پڑھیے. اردو ادب سے بہت واقف، عربی ادب سے بھی واقف، فارسی ادب سے بھی واقف تھے. بڑی قدآور شخصیت علامہ ابو الحسن صاحب جنہوں نے کشف المحجوب کا ترجمہ کیا ہے. میں یہ دعوت دیتا ہوں، اور بھی ترجمے ہوئے مگر آپ کو موقع لگے تو علامہ ابو الحسن صاحب سید محمد رحمت اللہ علیہ ان کا ترجمہ جو ہے وہ پڑھیے. جنہوں نے ترجمہ کیا ان کا ذرا تعارف کرا دوں، جس کی دعوت میں نے آپ کو دی ہے. علامہ ابو الحسن صاحب یہ مرید تو تھے حضرت اشرفی میاں رحمت اللہ علیہ، جو بڑے اشرفی میاں کہلاتے تھے، ابو الحسین اشرفی، سید ابو الحسین اشرف ان کے مرید تھے، اور شاگرد رشید تھے سعد الافاضل بد المماسی مفتی نعیم الدین مراد آبادی رحمت اللہ علیہ. حصول برکت کے لیے علامہ ابو الحسن صاحب اور ان کے دوسرے بھائی علامہ ابو البرکا صاحب، یہ اعلی حضرت کے تلمیذ تھے، اور حصول برکت کے لیے دونوں بھائیوں نے اعلی حضرت فاضل بریلوی کے سامنے زانو تلمس طے کیا، کچھ اسباب ان سے برکت کے لیے پڑھے. یہ عجیب بات، علامہ ابو الحسن صاحب علامہ ابو البرکا صاحب کے والد حضرت علامہ مولانا سید دیدار علی شاہ صاحب، یہ بھی اعلی حضرت فاضل بریلوی کے خوش آچین تھے اور ان سے بہت زیادہ عقیدت اور محبت رکھتے تھے. علامہ دیدار علی شاہ صاحب الور اسٹیٹ کے رہنے والے تھے. ان کو یہ خبر ملی کہ بریلی شریف میں کوئی ایک ایسا آدمی رہتا ہے کہ جس نے طہارت کے مسائل پر تقریباً 800 صفحات تحریر کیے ہیں. تو آج اس کا ماخذ و مرجع اور اس کے تراجم جب ہم دیکھیں تو وہ اس وقت تقریباً 2200 صفحات پر مشتمل ہے، کتاب الطہارہ. کتاب الطہارہ ان کو پتا لگا، وہ بریلی شریف ملنے کے لیے گئے، اور وہاں یہ روایت مشہور ہے، اگرچہ بعض لوگوں نے اس کو برا مانا مگر کوئی برا ماننے کی ضرورت نہیں ہے، کبھی آدمی کے ذہن میں مسئلہ نہیں ہوتا. علامہ دیدار علی شاہ صاحب اعلی حضرت سے ملنے گئے، بے وضو تھے، ایک بچہ پانی نکال رہا تھا تو آپ نے بچے سے کہا ذرا جلدی سے ایک ڈول نکالو کہ میں وضو کر لوں. بچے نے کہا مولانا میں نابالغ ہوں، میرے پانی سے وضو کرنا جائز نہیں. مولانا کے مسئلہ نہ کر، جماعت جا رہی ہے تو اپنے فوراً وضو کی، نماز میں چلے گئے. خیال آیا کہ بچے نے مسئلہ تو صحیح بتایا کہ مولانا میں نابالغ ہوں، اور نابالغ کی چیز جب تک اس کا ولی اسے جائز نہ کر دے اس وقت تک وہ چیز جائز نہیں ہوتی. لڑکے نے تو صحیح کہا کہ آپ کا وضو کرنا درست نہیں اس لیے کہ میں نابالغ ہوں. انہوں نے ذہن میں نقشہ بتایا کہ جن کے گلی کے پانی بھرنے والے بچے اتنے مسئلے جانتے ہیں تو مولانا کا کیا مقام ہے، فاضل بریلوی کا کیا مقام ہے. یوں علامہ دیدار علی شاہ صاحب سے اعلی حضرت فاضل بریلوی کا واسطہ ہوا، اور یوں ہی دونوں فرزند ان کے
اعلی حضرت فاضل بریلوی سے خوشاچی ہوئے اور ان سے اسباق پڑھے. ان میں سے ایک علامہ ابو الحسنات صاحب ہیں. پاکستان بننے کے بعد جہاد کشمیر جب ہوا علامہ روح رواں تھے. سن 53 میں جب تحریک ختم نبوت چلی علامہ ابو الحسنات صاحب گرفتار ہوئے. سکھر جیل میں ان کو بھیجا گیا اور آپ حیران ہوں گے سن کے کہ علامہ کئی سال سکھر جیل میں رہے. تو چونکہ بڑے بازوق اور علمی آدمی تھے. یہ کتنی حیران کن بات ہے کہ سکھر جیل میں اسیری کے دوران علامہ ابو الحسنہ صاحب نے 27 پاروں کی تفسیر قرآن مجید لکھی جو آج بھی متبوع موجود ہے. لاہور کے ضیاء القرآن نے اس تفسیر کو چھاپا. اگرچہ پہلی کے متبوع ہے مگر جیل میں 27 پاروں کی تفسیر لکھنا, نہ وہاں لغت کی کتابیں ہیں نہ کوئی تفاسیر ہیں, اپنے حافظے پر اتنا بڑا کام کرنا, یہ کتنی بڑی علمی شخصیت ہوگی. انہوں نے کشف المحجوب کا ترجمہ کیا اور حکیم موسیٰ صاحب ان کی ترجمے پر جو پیش لفظ لکھا اس میں اس کا تذکرہ کیا کہ جب علامہ ابو الحسنہ صاحب کشف المحجوب کے ترجمے سے فارغ ہو گئے, فارغ ہونے کے بعد انہوں نے خواب میں دیکھا کہ داتا صاحب جلوہ گر اور سب لوگ لائن لگا کر داتا صاحب سے مصافہ کر رہے ہیں اور جا رہے ہیں. علامہ ابو الحسنہ صاحب آئے, مصافہ کیا. مصافہ کرنے کے بعد داتا صاحب نے اپنے قریب بٹھایا اور جو ترجمہ کشف المحجوب کا کیا اس پر تحسین فرمائی. اس سے معلوم ہوا کہ داتا صاحب نے بھی ترجمہ پسند کیا. اور غور کیجئے داتا صاحب کی کرامت اور ان کا تصرف کہ سب لوگ کو ملاقات کر کے جا رہے ہیں. علامہ کی جب باری آئی اپنے برابر میں بٹھا لیا اور تحسین فرمائی. اس کا اثر یہ ہوا علامہ ابو الحسنہ صاحب کا جب وصال ہوا تو حضرت داتا گنب علی حجویری کے سرحانے کی جانب ان کا مزار. داتا صاحب کے قرب و جوار ہی میں ان کا متفن ہے. کبھی آپ داتا صاحب کے دربار مرکزی دروازے سے جب جائیں جدھر قدم شریف, اس قدم شریف سے دائیں جانی جہاں خواتین حاضری دیتی ہیں وہاں آپ دیکھیں کہ ایک بہت بڑا کتبہ لگا ہوا ہے مفسر اعظم محدث اعظم علامہ ابو الحسنہ صاحب رحمت اللہ علیہ. تو داتا صاحب نے اپنے کرم سے ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ بھی عطا فرما دی. پڑھنا ہو اس ترجمے کو عزیزان گرامی پڑھیے گا. آج آپ نے دیکھا کہ امت میں ایک بہت بڑا اختلاف. قرآن مجید فرقان حمید کا لوگ اپنی رائے سے ترجمہ کر رہے ہیں, احادیث مقدسہ اپنی رائے سے بیان کر رہے ہیں. متن کچھ ہے ترجمہ کچھ ہے, قرآن مجید کا متن کچھ ہے ترجمہ کچھ ہے. ہر آدمی قرآن مجید سے اپنی مطلب کی بات بیان کرتا ہے, احادیث مقدسہ سے اپنے مطلب کی بات بیان کرتا ہے. میں آپ کو خطرے سے آگاہ کروں اور یقیناً اب آگاہ ہے, آج کل تو قرآن حدیث پر گفتگو اتنی آسان ہو گئی کہ دن میں لوگ ڈانس کر رہے ہیں رات میں قرآن کی تفسیر بیان کرنے. اللہ اکبر, اور کیا دن میں لوگ گانے گا رہے ہیں رات میں درس حدیث دے رہے ہیں. آج ہمارا نوجوان کا تو واہ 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 بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ, دیکھا آپ نے کہ دن میں گانے گاتا رات میں قرآن مجید کی تفسیر بیان کر رہا, دن میں ڈانس کر رہا رات میں بخاری شریف کی شرح بیان کر رہا. لوگ اس کو تحسین دے کر مرحبا مرحبا کہتے ہیں. ارے اس سے کو مر بے حیا کہ حدیث قرآن کا ترجمہ تفسیر کوئی آسان کام جو ناچنے گانے والے مرتا. تو دین میں ایک برگشتہ لوگ ہو گئے, وہ کچھ کہتا یہ کچھ کہتا ہے. پھر ٹی وی والوں کو ملاحظہ فرمائیے, ایک شیعہ کو بلا لیں ایک دیوبندی کو بلا لیں اور بڑے کمزور قسم کے کوئی سنی کو بلائیں گے بٹھا دیں. یہ کہے گا تین طلاق ہوتی نہیں, یہ کہے گا کہ ہمارے یہاں بغیر گواہوں کے طلاق نہیں ہوتی. ہمارا سنی کہے گا نہیں تین طلاق تین ہو جاتا. تو نوجوان کہتا ہے بھائی یہ تینوں عالم ہیں نا, اس میں سے جو اپنے مطلب کی بات ہو اس پر عمل کیا جائے, جو مطلب کی بات. تو عوام خود ہی قیاس کر لیتے ہیں. قیاس کرنا یہ مجتہدین کا کام, عوام کام قیاس کرنا نہیں. کہ قرآن و سنت کو سامنے رکھ کر خود قیاس کریں
تو ہمارے قیاس کا بالکل ایسا معاملہ ہوگا، ہے تو بات بری لیکن بات سمجھ میں آ جائے۔ ایک شخص درخت پر چڑھ گیا، چڑھتا ہی چلا گیا، اب جب نیچے دیکھا تو اترنے کی کوئی سبیل نہیں۔ محلے والے دیہات والے پریشان ہو گئے، اسے کیسے اتارا جائے، مختلف تدبیریں سوچ رہے ہیں۔ ایک آگئے مشتہد صاحب، اجتہاد کرنے والے، کہنے لگے کیوں پریشان؟ کہنے لگے یہ دیکھو درخت پہ ایک آدمی چڑھ گیا، اترنے کی کوئی سبیل نہیں۔ کہا بڑی عجیب بات ہے، اس نے ابھی اتار دیتا۔ اس نے رسی لی اور رسی کا پھندا اس طریقے سے پھینکا جو درخت پہ چڑھا، اس کو دی اور کہنے لگے کمر سے باندھ۔ اس نے کمر سے باندھ لیا، نیچے جب کھینچا تو ظاہر ہے کہ اتنی اونچائی پر تھا کہ جیسے ہی زمین پر گرا تو مر گیا۔ انہوں نے کہا بھائی یہ تو مر گیا۔ کہنے لگے یہ پتہ نہیں کیسے مرا، حالانکہ کل میں نے اسی طرح ایک آدمی کو کنویں سے نکالا تھا، وہ تو نہیں مرا، یہ پتہ نہیں کیسے مر گیا۔ یہ ہے ہمارا قیاس، عوام کا قیاس۔ اس نے یہ جانا کہ جیسے کنویں سے میں نے آدمی کو نکالا، وہ آرام سے نکل گیا، کنویں ہی پر اس نے درخت کو قیاس کر لیا۔ کا باندھ لے رسی اپنے کمر، جب کھینچا تو مر گیا۔ کہ تعجب کی بات ہے، کل میں نے اسی طرح ایک آدمی کنویں سے نکالا، وہ تو زندہ نکل آیا، یہ پتہ نہیں کیسے مر گیا۔ یہ ہوتا ہے لوگوں کا قیاس عزیزان گرامی۔ تو لوگ الجھ گئے۔ اب سنیے میں کیا کہنے والا ہوں۔ گانے باج والے یہ تفسیریں بیان کرنے لگ گئے، غامدی جیسے لوگ میدان میں آ گئے۔ آپ کو تعجب ہوگا، اب تو یہ کہا جانے لگا، شاید وہ کتاب اب عام ہو جائے، غامدی صاحب کی کتاب ہے، یہ جو نماز ہے یہ کوئی ضروری نہیں کہ فجر میں چار پڑھی جائیں، دو بس جیسے نماز کا وقت ہو جائے، بس اٹھو دو ایک رکعت پڑھ لو۔ اب تو یہ بھی آنے والا، آپ ذرا سا انتظار کیجئے گا۔ اب مجھے بتائیے اسلام کا کیا حال ہوگا، کیسے معاملہ۔ نوجوان آدمی برگشتہ ہو کہ مولانا اس کی بات مانے، اس کی مانگے، کس کی بات مانی جائے؟ لیجئے صاحب، عوام کی بات کرتا ہوں، خواص کو چھوڑ دیجئے۔ اب آپ چلیے صاحب، آپ کو الجھن ہو رہی ہے، لیجی ہم آسان راستہ نکالتے ہیں، حضرت داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کے کشف المحجوب رکھ دیتے ہیں آپ کے سامنے۔ پر اس وقت تو اتنے فتنے نہیں تھے، اتنا لوگ برگشتہ نہیں تھے۔ آپ داتا صاحب کی کشف المحجوب پر فیصلہ کر لیں کہ جو داتا صاحب نے جس اسلام کی آبیاری کی، جس اسلام کا پتہ بتایا، جس مسلک کا پتہ بتایا، اس کو آپ مان لیں تو دنیا بھر کے اختلاف دور ہو سکتے ہیں، مگر کشف المحجوب کو اگر حکم مان لیا جائے۔ حضرت داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کے معاملات وہی تھے جو اس زمانے میں اہل سنت جماعت حنفی، جن کو عرف عام بریلوی کہا جاتا ہے، یہی عقائد حضرت داتا گنبش علی حجویری رحمت اللہ علیہ۔ آپ نے دیکھا ٹی وی پر ایک یہ بحث بھی چل رہی ہے کہ تقلید شخصی، بلکہ ابھی کچھ ہی دن پہلے ڈاکٹر اقبال کے فرزند نے کہا کہ جب حکومتیں کمزور ہو جائیں، سامان حرب نہ ہو، ترقی رک جائے، پھر آدمی مذہب کا سہارا لیتا، گویا مذہب ایسی چیز ہے جس کی باری آخری میں آتی ہے، اور تقلید شخصی، تقلید پر جانے کیا کیا لوگ اعتراض کرتے ہیں۔ اب قرآن کی نص سنیے جو یہ کہتے ہیں، سوائے قرآن و سنت کے کچھ نہیں مانا جائے، کسی کی ضرورت نہیں۔ اب سن لیجیے قرآن کی آیت جو ہر بچے کو یاد ہوگی، اطیع اللہ اطیع الرسول وہ اولی الامر منکم، اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی، اور جو تم میں صاحب امر ہیں، حکم دینے والے۔ اب مجھے بتائیے کہ قرآن و سنت کے بعد یہ تیسرا شعبہ کہاں سے آ گیا؟ اعلی حضرت فاضل بریلوی کے ملفوظات میں کسی نے سوال کیا، حضرت یہ بتائیے کہ اولو الامر سے مراد کیا ہے؟ لوگ اس کا ترجمہ کرتے ہیں حکمرانوں کی اطاعت کی جائے، کیا مطلب؟ زرداری صاحب کی اطاعت کی جائے، یوسف رضا گیلانی صاحب کی اطاعت کی جائے، وزیروں کی اطاعت کی جائے، جن کا حال آپ دیکھ رہے ہیں۔ کچھ میں تو نہیں کہہ سکتا، زبان حال کیا کہہ رہی، ان کی اطاعت کی جائے۔ عقل و خرد کا تقاضا بھی یہ ہے، اس سے مراد حکمران نہیں۔ فاضل بریلوی فرماتے اولو الامر سے مراد یہ کہ ہر دور کے علماء حقانیین کی اطاعت کی، اطاعت کی، ان کی غلامی کی جائے۔ حضرت داتا گنج علی حجویری، 400 اگر ان کی پیدائش مان لی جائے
تو دور صحابہ کرام علی رضوان سے کتنا قریب، تابعین اور تبع تابعین کے دور سے کتنا قریب ہیں، لیکن باوجود اتنی قدآور شخصیت ہونے کے امام اعظم ابو حنیفہ کے مقلد ہیں. پوری دنیا کے جو حقانی لوگ ہیں ان چاروں اماموں کی پیروی کرتے ہیں، حنفی امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کی پیروی کرتے ہیں، ایک شافعی جو امام شافعی رضی اللہ عنہ کی پیروی کرتے ہیں، ایک حملی جو امام احمد ابن حنبل کی پیروی کرتے ہیں، ایک امام مالک ہے جو مالکی کہلاتے ہیں وہ امام مالک کی پیروی کرتے ہیں. اگر یہ میں اپنی بات کر رہا ہوں، اگر مسلمانوں کی آبادی ایک عرب کی مان لی جائے تو 80 کروڑ مسلمان امام اعظم ابو حنیفہ کے مقلد ہیں. حقانیت کی اس سے بڑھ کر کیا دلیل ہو سکتی ہے؟ اب آئیے داتا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، میں نے حضور علیہ السلام کو خواب میں دیکھا، قدم بوسی کی دست بوسی کی، میں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ کو کہاں تلاش کروں؟ حضور فرماتے مجھے مکہ کے وادیوں میں تلاش کرو، خانے کعبے کے گرد و نواح میں تلاش کرو، یا میرے مزار اقدس کے قریب مجھے تلاش کرو، مدینہ شریف کی گلیوں میں تلاش کرو. داتا صاحب نے لکھا کشف المحجوب میں کہ نبی کریم علیہ السلام سے سوال ہوا میں آپ کو کہاں تلاش کروں؟ داتا صاحب فرماتے سرکار نے جواب دیا کہ ابو حنیفہ اگر مجھے، اے علی حجویر اگر تو مجھے تلاش کرنا چاہتا تو ابو حنیفہ کے علم میں تلاش کر. آپ نے دیکھا کہ داتا صاحب کس مسلک کے آدمی تھے، جن کا ہم یوم منا رہے ہیں وہ سنی سیول عقیدہ تھے اور حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کے عزیزان گرامی مذہب پر تھے. تو آج ہم کشف المحجوب اگر دیکھ لیں، اس لیے ہم نے پہلے بھی کہا اور اب بھی کہتے ہیں کہ فارسی زبان میں سب سے پہلا تصوف طریقت کا ماخذ کشف المحجوب. اس سے پہلے تصوف اور طریقت پر اتنی جامع کتاب بزبان فارسی عزیزان گرامی نہیں لکھی گئی. اور جب آپ مطالعہ فرمائیں کشف المحجوب کا، ایسا لگتا ہے کہ حضرت داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کو تفسیر قرآن پر مکمل مہارت حاصل. جب مطالعہ فرمائیں تو پتہ لگے گا مختلف اینگل سے دیکھیں کہ احادیث مقدسہ اس کے معنی اور اصول حدیث پر حضرت داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کو مکمل دسترس حاصل. اسی طرح چاروں فقہ پر اور امام اعظم ابو حنیفہ کے مذہب پر مکمل حضرت داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کو دسترس حاصل. اس کے بعد اب آئیے تصوف اور طریقت میں. تصوف اور طریقت میں حضرت داتا صاحب رحمت اللہ علیہ تک جتنے مذہب تھے سب کی کچھ نہ کچھ معلومات آپ نے کشف المحجوب میں تحریر فرمائی. مگر یہ ذہن میں رہے آپ کے کہ یہاں مذہب سے مراد دین نہیں ہوتا، یہاں مذہب سے مراد صوفیاء کا مشرب ہوتا کہ ان کا اس معاملے میں مشرب کیا ہے یہ ہوتا. اب بہت سے لوگوں کا مشرب آج اگر آپ دیکھیں تو کیا ہے، نماز مت پڑھو، یہ تو مولویوں کا جھگڑا ہے، پیر صاحب آپ نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ کہتے ہیں ہم تو مکہ میں نماز پڑھتے، بھائی آپ روزہ کیوں نہیں رکھتے؟ مریدین تو سب روزہ رکھے ہوئے، آپ کے چولہے پر چائے کی کتلی چڑی ہوئی. آپ کو جواب ملتا ہے کہ جناب ہم تو دلی میں روزہ رکھ لیا کرتے ہیں. یہ تو اس دور کی بات. مگر داتا صاحب نے کشف المحجوب کی وجہ تصریح یہی بیان کی کہ میں نے جب لوگوں کی برگشتگی دیکھی، نماز نہیں، روزہ نہیں، پیر بنے ہوئے، مرشد بنے ہوئے، کامل بنے ہوئے ہیں، تو میں نے دیکھا کہ لوگ عوام ان کی خدمت میں آن کر ان سے برگشتہ ہو رہے ہیں، نفرت ہو رہی. لوگوں نے یہ سمجھا کہ تصور طریقت ہی اصل میں غلط راستہ ہے، یہ راستہ درست نہیں ہے. تصور طریقت جس کو کہتے ہیں سارے صوفی ایسے ہوتے ہوں گے. میں نے مناسب سمجھا کوئی ایسی کتاب لکھ دی جائے کہ عوام تک یہ پیغام پہنچ جائے کہ اصل میں جو بزرگوں سے تصور چلا آ رہا وہ ہے کیا، جو طریقت چلی آ رہی وہ ہے کیا. اس وجہ سے میں نے کتاب تصنیف فرمائی تو مختلف صوفیاء کے مذہب بیان کیے. جن جن مشائخ سے آپ کی ملاقات ہوئی ان پر بھی حضرت داتا صاحب رحمت اللہ علیہ نے کلام فرمایا اور ان سے متعلق کوئی نہ کوئی اچھی بات جو لوگوں کی ہدایت کی ہو حضرت داتا صاحب رحمت اللہ تعالی نے اسے عزیزان گرامی بیان فرمایا. اب آئیے ایک بات
عمن یہ کہی جاتی ہے. صاحب یہ تصرف کیا ہے؟ یہ بزرگان دین کا. آپ کہتے ہیں کہ داتا صاحب کوئی آئے اسے وہ پہچان لیتے ہیں, حاجت روائی بھی کرتے ہیں. اور دیکھو یہ جو ہم کہتے ہیں داتا صاحب کرم فرمائیے, کسی کو بیٹا نہیں کسی کو بیٹی نہیں, ذرا آپ کرم فرمائیے, یہ تو خالصتاً شرک ہے. بلکہ غامدی صاحب نے اپنے تقریر میں یہ بھی کہہ دیا, تصوف طریقہ جو ہے یہ مساوی دین, یہ ایک نیا دین کہ جس کو لوگوں نے گھڑ لیا اور اس کا نام تصوف اور طریقت رکھا. یہ تک عزیزان گرامی لوگ جو ہیں وہ کہنے لگ گئے. اب آئیے کیا فی الواقع جو تصوف و طریقت ہے جس کو ہم کہہ دیں کہ روحانی نظام, کیا کچھ لوگوں نے خود ہی گھڑ لیا, خود ہی اس کی پیروی کرنے لگ گئے, اس کا ماخذ و مرجع کہیں اس کی اصل موجود ہے یا نہیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ وہاں رہ کر یہاں دیکھ یہاں رہ کر وہاں دیکھ, اس قسم کے سوالات لوگ کر دیا کرتے ہیں. ایک مرتبہ ہماری یہاں کالج میں ایک پرچہ تقسیم ہوا, 8-10 اس میں سوالات تھے. کیماڑی کی ایک تنظیم ہے جو اپنے آپ کو حزب اللہ کہلاتی ہے اور حقیقت میں حزب الشیطان, اس نے لکھا یہ بتائیے آپ جو یہ بزرگان دین سے اور حضور سے مدد مانگتے ہیں, یا رسول اللہ مدد کیجئے, حضور علیہ السلام تو عربی تھے, آپ تو کوئی زبان جانتے نہیں, تو کیا کوئی اردو میں مدد کے لیے بلایا, حضور اردو جانتے ہیں. اس قسم کی بکواس کہ اولیاء کرام کو آپ بلائیں ان کی زبان تو اردو نہیں, آپ مدد کیجئے, کیا وہ اردو جانتے ہیں؟ جب آپ کی زبان ہی نہیں جانتے کیا مدد کریں گے آپ؟ اس قسم کے 10-15 سوالات لے کر عوام کو انہوں نے حیران اور پریشان کر دیا کہ واقعی بھئی کوئی ثبوت تو ملنا چاہیے کہ حضور جو ہیں وہ اردو جانتے ہیں, یہ بزرگان اردو جانتے ہیں, غوث اعظم اردو جانتے ہیں, داتا صاحب اردو جانتے ہیں, اس کا کچھ نہ کچھ ثبوت تو ملنا چاہیے. وہ ایک مرتبہ کوئی پرچہ لے کر کوئی صاحب ہمارے پاس آ گئے. سب سے پہلے ہم نے یہ کہا کہ نبی کریم علیہ السلام جس کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے وہ ساری زبانیں جانتے ہیں. اس کو میں یوں کہہ دوں, وہ آدمی کی زبان جانتے ہیں, ہر سائل کی زبان جانتے ہیں, وہ جانور کی زبان بھی جانتے ہیں, پتھر کی زبان بھی جانتے ہیں, اور درختوں کی زبان بھی جانتے ہیں, اور اس کے بے شمار شواہد عزیزان گرامی موجود ہیں. مثلا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس درخت کو بلا کر لاؤ, درخت کی ٹہنی پکڑی کہ تمہیں حضور علیہ السلام نے بلایا, وہ درخت حضور کی بارگاہ میں ایسے آیا جیسے اونٹ کی نکیل پکڑنے کے بعد اونٹ کا مالک اپنے ساتھ لے جاتا. مشہور واقعہ, ابو جہل نے اپنے ہاتھ میں کنکریاں لی اور یہ کہا کہ یہ بتا دو کہ یہ کیا ہے, میں ایمان لے آؤں گا. حضور نے کتنی عمدہ بات فرمائی, فرمایا کہ میں یہ بتا دوں کہ تیرے ہاتھ میں کیا ہے, یہ تو کاہنوں کا کام, کوئی نجومی بھی بتا دے, میں تو یہ چاہتا ہوں کہ جو تیرے ہاتھ میں وہ یہ بتائے کہ میں کیا ہوں. صاحب یہ تو بہت عمدہ بات ہوگی پھر اگر یہ ہو جائے. کھول تیری مٹھی میں 7 کنکریاں. ابو جہل نے جب مٹھی کھولی تو کنکریاں اس طریقے سے قلابازی کھا رہی تھیں اور پیارے مصطفیٰ کا کلمہ پڑھ رہی. ارے وہ تو پتھر کی بولی بھی عزیزان گرامی جانتے, اور بے شمار اس کے شواہد موجود. اگر ملاحظہ کرنا ہو کسی عالم دین, آپ آئیے شفا شریف, اس کی شرح کئی حوالے میں گنا سکتا ہوں کہ نبی کریم علیہ السلام جلوہ گر, صدیق اکبر بہار, کچھ لوگ آئے انہوں نے غیر عربی میں پوچھا من ابوان اسرام, جو کہ عربی کلام نہ تھا. حضور نے دور سے دیکھا سمجھ گئے یہ اپنی زبان میں کلام کر رہے ہیں اور ابو بکر صدیق جواب نہیں دے رہے, تو انہوں نے کیا کیا, حضور نے یہ جملہ فرما اشک دادا, وہ حضور کے قریب آ گئے بیٹھے, بحث اور مباحثہ ہونے لگا. جب اٹھ کر کے چلے گئے صدیق اکبر نے کہا حضور یہ کون لوگ؟ فرما یہ غیر عرب لوگ تھے, انہوں نے دروازے پر آن کر جو تم سے سوال کیا اپنی زبان, تو تم سے انہوں نے یہ پوچھا کہ تم میں اللہ کا رسول کون. حضور جہاں وہ حشمہ ظاہری نہیں, کوئی تاج وغیرہ نہیں ہوتا, ممیز نہیں ہوتے عام لوگوں سے, تو میں سمجھ گیا, تو میں نے ان کی زبان میں کہا کہ آؤ مجھ سے گفتگو کرو میں تمہیں جواب دوں گا. جب انہوں نے بحث اور ابحاث کی, میں نے ان کی زبان میں انہیں جوابات دیے, وہ جب یہاں سے اٹھ کر گئے تو مومن تھے, وہ اسلام لے آئے. آپ دیکھا حضور ہر زبان کے سمجھنے والے. اب آئیے ذرا علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کو سنیے,
علامہ جلال الدین سیوطی نے بڑے ذمہ دار حوالوں سے اس روایت کو نقل کیا. سبحان اللہ, فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے تین صحابہ کو مختلف جگہ تبلیغ کے لیے بھیجا, تم یہاں جاؤ, ادھر جاؤ, ادھر جاؤ. صحابہ کرام اپنی ذمہ داری کو محسوس کرتے ہوئے کہنے لگے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم تو وہاں کی زبان جانتے ہی, جہاں ہمیں آپ تبلیغ کے لیے بھیج رہے ہیں وہ زبان تو ہم جانتے نہیں. جیسے آج کل آپ نے دیکھا تبلیغ کا بڑا شور ہے, امریکہ تبلیغ کرنے کے لیے جا رہا ہے انگریزی نہیں آ رہے, افغانستان تبلیغ کرنے جا رہا تو فارسی نہیں آ رہا, کیا کریں؟ نہیں بھائی, چلیے تبلیغ ہو رہی, ہر آدمی تبلیغ کے لیے چلا. بھائی یہ کاروبار کون سنبھالے گا؟ اللہ سنبھالے گا. بال بچے کون سنبھالے گا؟ اللہ سنبھالے گا. یہ سب کے سب جا رہے ہیں تبلیغ کرنے کے لیے. صحابہ نے کہا, ہم کیسے تبلیغ کریں, ہم تو وہاں کی زبان جانتے نہیں. اور فرمائیے, پیارے مصطفیٰ کا تصرف اور مقام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا جہاں میں نے تمہیں حکم دیا ہے وہاں جا, دیکھو جانے کے بعد کیا ہوگا. صحابہ کے لیے اتنا سہارا بہت کافی تھی کہ حضور نے ارشاد فرما دیا, ہر آدمی اپنے ہدف پر پہنچا جہاں جہاں حضور نے بھیجا. امام سیوطی لکھتے ہیں خصائص کبریٰ میں, کتاب موجود ہے, نشان بھی لگا ہوا, جس کا جی چاہے ملاحظہ کر لے. حضور علیہ السلام نے جس صحابی کو جس ملک کو بھیجا تھا, رات میں وہ وہاں رہا اور صبح اٹھنے کے بعد وہی بولی بولنے لگ گیا کہ جس کی طرف حضور نے اسے بھیجا تھا. ساری زبان, تمام لوگوں نے اسی زبان میں تبلیغ اور تقریر کی کہ جس قوم کی طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا تھا. اب بتائیے, یہ تو حضور کے بھیجنے پر صحابہ کا یہ عالم, تو مقام مصطفیٰ کیا ہوگا. لیکن میں آپ کو ذرا یہ بتا دوں کہ بزرگان دین کیسے تصرف کریں. ہم تو اردو بولتے ہیں, کیا اردو سمجھتے ہیں؟ داتا صاحب کی مادری زبان فارسی, چونکہ بہت بڑے عالم دین تھے اس لیے آپ کو عربی بھی آتی, ہم اردو میں فریاد کر رہے ہیں. بات بہت بھونڈی ہے اور کچھ آپ کو بری لگے تو یہیں چھوڑ کر چلے جائیے, اور میری معذرت پہلے قبول کر لیجیے گا باپ, لیکن بات سمجھ میں آ جائے. یہ بتائیے, آپ کے شیطان لوگوں کو ورغلاتا یا نہیں ورغلاتا؟ ورغلاتا. اچھا, سندھ میں بھی شیطان ہے یا نہیں؟ بلوچستان میں ہے یا نہیں؟ فرنٹیئر میں ہے یا نہیں؟ پنجاب میں ہے یا نہیں؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں, یہ بتائیے کہ سندھ کے لوگوں کو شیطان کون سی زبان میں ورغلاتا؟ ذرا بولیے کوئی سا. اچھا, بلوچستان میں کون سی زبان میں ورغلاتا؟ اچھا, سرحد میں کون سی زبان میں ورغلاتا؟ کچھ آواز دو بھائی, میں پوری تقریر نہیں کروا رہا. پشتو میں؟ اچھا, پنجاب میں کون سی زبان میں ورغلاتا؟ پنجابی بھی. اچھا, یہ بتائیے کہ لندن میں شیطان ہے یا نہیں؟ وہاں کون سی زبان میں ورغلاتا؟ اچھا, یہ بتائیے ہالینڈ میں کون سی زبان میں کرتا؟ ڈچ. جرمنی میں کون سی زبان میں ورغلاتا؟ جرمنی. عقل کے اندھو, اللہ نے تو شیطان کو خالی رخصت دی اور وہ کمبخت ہر زبان جانتا, اور پیارے مصطفیٰ کو تو ہدایت کا منصب دیا, انہیں ساری زبانیں کیوں نہیں آتی ہوں؟ یہ ہمارے بزرگان دین کو ساری, بزرگان دین کو ساری زبانیں کیوں نہیں آتی ہوں کہ جو بھی فریادی آئے وہ کسی زبان میں فریاد کرے. ہمارا تو ایمان اور یقین یہ ہے کہ وہ دل کی بولی بھی جانتے, دل میں کوئی ارادہ لے کر جائیں اور وہ آپ کے دل کی تختی کو پڑھ لیتے. حضرت محی الدین ابن عربی, جو تصوف طریقت کے امام, ان سے پوچھا گیا, حضرت یہ بتائیے کہ یہ جو بزرگان دین, یہ گزشتہ احوال بھی بتا دیتے, آنے والے کے دل کی کیفیت کو بتا دیتے, جو آنے والے واقعات وہ بتا دیتے. انہوں نے جواب دیا کہ ہم نے اپنے دلوں کو نور مصطفیٰ سے چمکا لیا, اللہ کا ذکر کر کے ہم نے اپنے قلب کو مانی نے شیشہ کر دیا. تو یہ بزرگان دین گردن جھکا کر اپنے شیشے میں سب کچھ دیکھ لیتے ہیں جو ہو گیا, وہ سب کچھ دیکھ لیتے ہیں جو ہو رہا ہے, وہ سب کچھ دیکھ لیتے ہیں جو ہونے والا. جس کو شاعر نے اپنے انداز میں کہا, دل کے آئینے میں تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی. مگر اب معاف کیجئے, پہلے چراغ تلے اندھیرا تھا, اب چراغ کے اوپر اندھیرا ہے. تو شاید ابھی شعر کو یوں پڑھا جائے کہ گھر کی دیوار پر ہے تصویر یار, جب ذرا گردن اٹھائی دیکھ لی.
اب تو دل کا معاملہ ختم ہوتا جا رہا، اب کے گھر کی دیوار پر ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی تو یہ بزرگان دین لوگوں کے دل کی خبر بھی رکھتے ہیں۔ عزیزان گرام، میں عرض کر رہا تھا یہ تمام برگشتہ قوم کو یہ دعوت دی جائے کہ وہ آج کشف المحجوب کا مطالعہ کر لے۔ بھائی اس وقت تو وہاں بھی نہیں تھی، اس وقت تو دیوبندی نہیں تھے یار، اور کوئی طبقے نہیں، ایک شیعہ طبقہ تھا، شیعہ کا رد تو داتا صاحب نے اپنی کتاب میں، ان سے ہمیں کوئی غرض نہیں۔ جو اپنے آپ کو سنی کہلاتا، جو اپنے آپ کو اہل حدیث کہلاتا، جو اپنے آپ کو اہل قرآن کہلاتا، وہ داتا صاحب کی کشف الماجب سامنے رکھ لے، جتنے بھی فسادات ہیں مذہبی مسلکی، یہ سب داتا صاحب کی کتاب میں عزیزان گرامی موجود ہیں۔ ملاحظہ فرما لیجیے، اب آئیے یہ کہاں تک دیکھتے ہیں، کتنا دیکھتے ہیں۔ حدیث سے میں بیان کرتا ہوں، با کتاب الکرامات، جو کرامات پر ایک باب ہے، صاحب مشکات نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی یہ کرامت نقل کی، وہ نبی نہیں تھے، حضور علیہ الصلات والسلام کے صحابی، ان کا تدبر، ان کی قوت ملاحظہ فرمائیے۔ آپ نے ایک لشکر ایران کے ایک شہر نہاوند وہاں بھیجا، اور اس کے سپہ سالار تھے حضرت ساری رضی اللہ عنہ۔ جب یہ لشکر سامنے کے لشکر سے نبرد آزما تھا، تو ایرانیوں نے کیا کیا کہ مسلمانوں کو پیسنے کے لیے پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر کو تیار رکھا، تاکہ وقت مناسب پر سامنے والا لشکر ادھر سے آئے اور پیچھے والا لشکر ادھر سے آئے اور مسلمانوں کو کچل دیا جائے۔ خدا کا کرنا دیکھیے، جب یہ سارا ڈرامہ بنا، سارا پروگرام بن گیا، فاروق اعظم منبر شریف پر مدینہ شریف میں خطبہ دے، مدینہ شریف میں خطبہ ارشاد فرما، جمعہ کا وقت، سینکڑوں نمازی موجود، اچانک خطبے کو روک کر کہا، یا ساریت الجبل، یا ساری اتر جبل، یا ساری اتر جبل۔ لوگ حیران، ساریہ تو نہاوند میں، ایران کے بارڈر پر، یہاں تو کوئی ساریہ نہیں، اتفاق سے کسی اس نام کا کوئی دوسرا آدمی بھی موجود نہ۔ آئی گئی بات ختم ہو گئی، یہ لشکر فتح و نصرت کے بعد جب مدینہ منورہ میں آیا، اب انہوں نے تذکرہ کیا، اللہ کی بڑی مہربانی ہوئی، ہم تو دونوں طرف سے مارے جاتے، سامنے ایک لشکر تھا اس سے نبرد آزما، اچانک پیچھے سے ایک لشکر آن کر ہم میں تباہی اور بربادی پھیلا دیتا، قسم خدا کہ ہم نے ایک آواز سنی جو ہم پہچان گئے، وہ حضرت فاروق اعظم کی آواز، نے کہا یا ساریت جبل، ساریا پہاڑ کو، پہاڑ کی طرف متوجہ، ہم نے جب پہاڑ کی طرف توجہ تو دیکھا ایک لشکر آ رہا، بروقت ہم نے ادھر کا رخ کر کے دونوں حملے ناکام کر دیے۔ دیکھا آپ نے ایک روحانی نظام ہے یا نہیں، مدینہ منورہ کہاں، ایران کا بارڈر کہاں، لیکن منبر شریف پر بیٹھ کر فاروق اعظم نے وہ کچھ دیکھ لیا جو عام آدمی نہیں دیکھ سکتا۔ اللہ کے جو اولیاء ہیں ان کے متعلق بخاری شریف میں حدیث موجود ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، آدمی روحانی ترقی کرتا ہے، کیسے ترقی کرتا ہے، نوافل کی کثرت سے ترقی کرتا ہے، فرائض، واجبات، حج، زکاۃ، یہ تو سب پر فرض، یہ تو مجھے بھی کرنا، آپ کو بھی کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی سے قرب کیسے حاصل ہوتا، نوافل کے ذریعے سے، کثرت نوافل۔ اور بزرگان دین کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالی کا قرب حاصل کرنے کے دو ذریعے، ایک تو نوافل خصوصاً تہجد اور درود شریف کی کثرت، یہ دو ذریعے ایسے ہیں کہ آدمی مصطفیٰ کے قریب بھی پہنچ جائے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب بھی پہنچ جائے گا۔ مشکا شریف باب تشہد میں یہ حدیث موجود ہے، کتنی پیاری حدیث ہے کہ ایمان تازہ ہو جائے، فرما کل قیامت میں جو آدمی میرے قریب رہنا چاہے اس کو کیا عمل کرنا چاہیے، جو میرے قریب، اور غور کیجئے ذرا ہم اس کو پھیلائیں، قیامت کا دن 50,000 سال کے برابر، کسی آدمی کے سر میں درد ہو جائے 8 گھنٹے کی رات 16 گھنٹے معلوم ہوگی، تکلیف جب ہو، دانت میں درد ہو رہا رات 8 گھنٹے کی، لیکن دانت مسل رہا، ایک رات 8 گھنٹے کی لگے کہ 16 گھنٹے کی رات، وہ دن جب آسمان
تپش رہا ہوگا, زمین تپ رہی ہوگی, سوا نیزے پہ سورج ہوگا, اور حدیث شریف میں کوئی یہاں تک پسینے میں ڈوب جائے, کوئی یہاں تک پسینے میں ڈوب جائے. ایسے موقع پر جو آدمی حضور علیہ السلام کے جوار رحمت اور حضور کے قریب ہو تو اس سے بڑھ کر کے کیا انعام ہو سکتا. اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد میت حاضرہ صاحب الحجت القاہرہ المؤید ملت طاہرہ مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ ایک شعر کہتے ہیں, میں اس کو دہراتا ہوں, آپ حضرات آمین کہیں, شاید ہمارا وہاں بہت ہی آسان ہو جائے وہ پچاس ہزار سال کا دن. امام اہل سنت کہتے ہیں, ہم سیاہ کاروں پہ یا رب تپیش محشر میں, ہم سیاہ کاروں پہ یا رب تپیش محشر میں, سایہ افغان ہوں تیرے پیارے کے پیارے گیسو. تو انشاءاللہ ہمارا کام تمام ہو جائے. فرما کل جو آدمی ہمارے قریب رہنا پسند کرتا ہے, جانتے ہو کل قیامت میں سب سے زیادہ قریب کون ہوگا؟ سب سے زیادہ قیامت میں ہمارے قریب وہ ہوگا جو ہم پر سب سے زیادہ درود شریف پڑھنے والا. یہی وجہ کہ اہل سنت اپنی محفلوں میں آج بھی آپ مجلس کا تتیمہ درود و سلام پر پائیں. ہر مسجد میں جمعے کے بعد درود و سلام, ہر محفل الحمدللہ درود و سلام ہوتا. ہم اہل سنت جماعت کبھی بھی درود و سلام کو فراموش نہیں کرتے. اور ایک نماز تہجد کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرتا ہے بندہ, اور یہ حدیث موجود ہے کہ جب بندہ اللہ کا قرب حاصل کرے تو آنکھ میں اس کی بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, کان میں اس کے بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا, ہاتھ میں اس کے بن جاتا ہوں جس سے وہ چھوتا اور پکڑتا, قدم میں اس کے بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا. اور ایک اور حدیث میں یہ حدیث قدسی میں ہے کہ دہن اس کا میں بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا. امام رازی رحمت اللہ تعالی نے آئیے اس کا ترجمہ کتنا شاندار کیا, کیا اللہ تبارک و تعالی اس کی ذات میں حلول کر جاتا؟ معاذ اللہ, یہ تو مذہب مسلمانوں کا ہے, یہ تو ہندوؤں کا مذہب کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ذات میں حلول کر جائے, وہ جناب کسی اور کے بھیس میں آ جائے, تو مسلمانوں کا مذہب نہیں. پھر کیا ہوا کہ میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں, میں اس کے کان بن جاتا ہوں. مولانا روم نے تو اسے یوں سمجھایا, اسے یوں سمجھو جیسے کسی کو آسیب کا اثر ہو جائے. آپ دیکھیں ہاتھ اس کے ہوتے مگر قوت جن کی ہوتی, دیکھتا وہ ہے مگر جنات دیکھتا, کان اس کے مگر سنتا جنات. تو کیا مطلب ہوا اس کا, وہ بندہ خدا تو نہیں مظہر خدا ہو جاتا. اور علامہ رازی اس کا ترجمہ یہ کرتے ہیں, جب آنکھ اللہ اس کی بن جائے تو جانتے ہو کیا ہوگا, ہماری آنکھ کہاں تک دیکھتی ہے, جہاں تک اس کی حد, اس سے آگے نہیں دیکھے. مگر جب اللہ تبارک و تعالی کا نور اس کی بصارت بن جائے تو قرب و بعد کو وہ اسی طریقے سے دیکھتا ہے جیسے قریب کو دیکھتا ہے. اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا نور اس کے ہاتھ بن جائے تو قریب کی چیزوں کو بھی چھو لیتا اور دور کی چیزوں کو بھی وہ چھو لیتا. اور اسی طرح جب اس کی سما اللہ کا نور بن جائے تو قریب کی آواز کو بھی سنتا اور دور کی آواز کو بھی سنتا. جب اس کا نور اللہ کے نیک بندے کا قدم بن جائے تو اب آنے جانے میں قرب اور بعد اس کے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتے. یہ بزرگان دین کا عزیزان گرامی تصرف ہے. اور ان بزرگان دین میں جس شخصیت کا آج ہم یوم منا رہے ہیں, حضرت داتا گنبش علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ اسی تصرف کے مالک ہیں عزیزان گرامی. یہی وجہ ہے کہ دنیا میں اکثر و بیشتر لوگ جب آتے ہیں ان کے مزار پر انوار پر ضرور حاضری دیتے ہیں. بعض ایسے نادان ہیں, انہوں نے تو اب نئی تحقیق میں یہ بھی کہنا شروع کر دیا, آپ کو تعجب ہوگا کہ یہ تو داتا صاحب کا مزار ہی نہیں, اصل مزار داتا صاحب کا تھا لاہور اسٹیشن کے قریب کہیں. یہ لیجئے سنیے صاحب, نیا جال لائے پرانے شکار, کہتے ہیں یہ تو مزاری داتا صاحب کا نہیں. اللہ اکبر, ہو سکتا پھر تو ہر ایک مزار کے بارے میں تمہیں کہنے لگ جا تو ایک تو یہ ایک لطیفہ بن جائے, ایک ٹھٹا اور تمسخر بن جائے کہ جن جن بزرگان دین کے مزارات آپ یہ کہنا شروع کرتے ہیں یہ تو ان کا مزار, یہ تو کسی اور کا مزار. یہ بالکل ایسی بات کہ جنو کا نام خرد رکھ دیا اور خرد کا جنو جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساتھ کرے. کسی شاعر نے کہا وحشت میں ہر ایک نقشہ الٹا نظر آتا, مجنو نظر آتی ہے لیلا نظر آتا,
تو داتا صاحب کے مزار پر بھی اب لوگوں کو کلام ہو گیا، لیکن الحمدللہ اہل پاکستان ہم لوگ اتنے خوش نصیب ہیں کہ پاکستان کے بعد ایسی شخصیت موجود ہے جس کو داتا گنبج علی حجویری کہتے ہیں، جن کے ثمرات، جن کے برکات پورا پاکستان عزیزان گرامی سمٹ رہا ہے، اور یہی وجہ کہ برے سے برا وقت پاکستان پر آیا مگر اللہ تبارک و تعالی نے پاکستان کو بچایا۔ انہی جیسے بزرگان دین کی شفقت اور مہربانی، ہند اور پاک میں اس زمانے یا ان کے بعد کا کوئی بزرگ ایسا نہیں، کوئی بادشاہ شہنشاہ ایسا نہیں کہ جس نے داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کے مزار پر حاضری نہ دی ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا، اے مالک بحروبر، اے خالق شمس و قمر، جب تک تیری ستاروں کے انجمن برقرار ہے، جب تک کہ چاند و سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ چمکتا اور دمکتا رہا، نسیم سحر کے جھونکے جب تک چمنستان عالم کو معطر کرتے رہے، حضور داتا گنبج علی حجویری کے مزار پر انوار پر رحمت و رضوان کی بارش فرما۔ حالانکہ میری طبیعت خراب تھی، پھر بھی میں نے 1 گھنٹے 15 منٹ تقریر کر لی۔ آپ کو شاید معلوم بھی نہیں ہوا کہ میں نے 1.25 گھنٹہ گزار دیا۔ تو یہ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کا کرم اور مہربانی ہے۔ یہ میرا آج کے دن پیغام تھا۔ وما علینا الا البلاء۔ آپ تمام حضرات تشریف رکھیے گا، بھی کچھ اور پروگرام بھی ہے۔